بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ رمضان پروردگار کا بابرکت مہینہ آ گیا، اس مہینے میں فرش کی صدائیں عرش تک جاتی ہیں۔ ان بابرکت ساتوں میں اہتمام کیا، گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی فیضان ساؤنڈ سسٹم نے آپ کی پسندیدہ نشریات فیضان رمضان کا، جس میں ملک بھر سے جید اور مقتدر علماء کرام تشریف لا کر مختلف موضوعات پہ گفتگو اور ہماری رہنمائی فرمائیں گے، اور ملک پاکستان کے خوشگلو ثنا خان تشریف لا کر اپنے اپنے اتناز میں حضور کی بارگاہ میں مدح سرائی کی سعادت حاصل فرمائیں گے۔ دیکھیے روزانہ پہلی سحری سے آخری سحری تک اپنے میزبان اشفاق احمد کے ساتھ فیضان ساؤنڈ سسٹم کے پیج پہ لائیو پروگرام فیضان رمضان۔ فیضان رمضان، فیضان رمضان، فیضان رمضان۔